بعد بھیجیں گے حضرات. حضرات آخر اہتمام انشاءاللہ ہمارے لیے یہ بڑی سعادت, اور آپ پوری شب آج اس عظیم بارگاہ میں شہزادی عالمیان بی بی بتول سلام اللہ علیہا کو ان کے کربلا ادال حضرت امام حسین علیہ السلام کی آمد کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے رہے, اور آخر اہتمام دو عظیم اہتمام کیے گئے ہیں. اول یہ کہ انشاءاللہ سرکار ابو عبداللہ سے منسوب دعا, اور اس کے بعد دعا توسل جس میں آپ اس بارگاہ میں جب اس خانوادے کا ایک طریقہ رہا ہے, اس گھرانے کا ایک طریقہ رہا ہے کہ جب اس گھر میں کوئی آیا ہے تو اس گھر سے ہمیشہ لٹایا گیا ہے. آج ہم اس بارگاہ میں دامن پھیلا کر کے ان کی خوشنودی حاصل کرنے کی دعا مانگیں گے. آخر تمام دعائیں ہیں, اور اس کے بعد حضرت سے منصوب ایک گہوارہ ہوگا, آپ حضرات اس کی زیارت بھی کر سکیں گے. یہ یاد رہے کہ در سے کبھی کوئی مایوس نہیں لوٹا ہے. بحق محمد و آل محمد اس اہتمام کا کرنے والوں اور اس میں تمام شرکا جو شریک ہوئے تشریف لائے, پروردگار سب کے مہنے پیدر تحرین السلام کی ان کی تمام تحاجات کو قبولیت عطا کرے. آئیے میں گزارش گزار ہوں بڑے ادب کے ساتھ جناب انجم قدیری صاحب کی خدمت میں کہ وہ بارگاہ سرکار باب اللہ میں نظر عقیدت پیش کریں. آپ حضرات سے اہتمام سے بلند ترین سباز استقبال کریں. بہت ہی اختصار کے ساتھ صرف دو خطے کہ علی کے گھر میں ہے جشن ولادت, علی کے گھر میں ہے جشن ولادت, ہر ایک شے سب کو من چاہی ملے گی. علی کے گھر میں ہے جشن ولادت, ہر ایک شے سب کو من چاہی ملے گی. وہ ابھی عباس کا صدقہ بٹے گا, فقیروں کو شہنشاہی ملے گی. ابھی عباس کا صدقہ بٹے گا, فقیروں کو شہنشاہی ملے گی. کہ یہ سچ ہے تو ہماری روح میں ہے دل کے اندر ہے, یہ سچ ہے تو ہماری روح میں ہے دل کے اندر ہے. تیری مد و ثنا پھر بھی حد امکان سے باہر ہے, تیری مد و ثنا پھر بھی حد امکان سے باہر ہے. بہت ہی زیب دیتا ہے یہ لفظ کبریا تجھ کو, بہت ہی زیب دیتا ہے یہ لفظ کبریا تجھ کو. تیرا اللہ بھی اکبر ہے اور بیٹا بھی اکبر ہے.